طلبگار چلا جائے گا, ان کی رحمت سے, ان کی رحمت سے طلبگار چلا جائے گا, ان کی رحمت سے طلبگار چلا جائے گا, جائے گا شہر مکہ سے مدینے کی طرف جانا ہے, شہر مکہ سے مدینے کی طرف جانا ہے, شہر چلا جائے گا. اللہ کرے جو بیٹھے ہیں یہ سب مدینہ سے. آمین آمین. ایک شعر, اس لیے نجدی وہابی سے نہیں ملتا میں, کیا بات ہے, اس لیے نجدی وہابی سے نہیں ملتا میں, اس لیے سے قلندر شاہ بابا. بہت اچھے, پھر سے پھر سے. اس لیے نجدی وہابی سے نہیں ملتا میں, میرے سینے سے آقا میرے سینے سے تیرا پیار چلا جا, مل کے جتنے لوگ ہیں نا ایک بار دل سے پڑھیں. میں آپ کو صحیح بتاؤں,
رات کے اس حصے میں اتنے قیمتی اشعار میں اس لیے بھی پڑھ رہا ہوں کہ یہاں ایسے لوگ اب بیٹھے ہیں جو مقبولیت کی متلاشی ہیں. اللہ سب کو مقبول کرے. ذرا ایک بار دل لگا کے خوشی آواز میں پڑھیے گا. وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا. سلامت رہے. وہ بلائے گار چلا جائے گا. آواز کرو, شرمانا نہیں ہے, حضور کو دیکھنا ہے. وہ بلائے تو گناہ گار چلا, وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا, وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا. یہ غم عشق نبی ہے اسے اندر رکھیے, یہ غم عشق نبی ہے اسے اندر رکھیے, لوٹے گا پھر نہ لوٹے گا جو ایک بار چلا جائے گا. عرصے قلندر شاہ بابا. بہت اچھا شعر. جاگتی آنکھوں سے دیکھا مدینہ جس نے, جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے مدینہ جس نے, جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے مدینہ جس نے, جاگتی کہتا ہے کون کہتا ہے کہ وہ نار جلا جائے گا. بلائے تو گناہ گار چلا جا. کیمرے والوں آپ لوگ بیٹھے رہو ماشاء اللہ, آپ انعام مت. کون کہتا ہے کون کہتا, اب مل کے پڑھو. وہ بلائے تو گناہ گار چلا. اور دل سے ایک بار ہاتھ اٹھا حضور کے نام پہ, ذرا اونچائی کے ساتھ پڑھو. وہ بلائے تو گناہ گار. اللہ خوش رکھے. وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا. اب ایک شعر سننا, اگر نعتیہ شاعری آپ لوگ سنتے ہیں تو یہ شعر آپ یاد رکھیں. اللہ کرے. وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا, ہجرے تے کے لوٹے گا, مر کے لوٹے گا جو ایک بار چلا. وہ بلائے واللہ وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا, ہجرے تے ہجرے تے بات تس
صبر ہے قیامت جیسا مر کے لوٹے گا مر کے لوٹے گا جو ایک بار چلا جائے گا مر کے لوٹے گا مر کے لوٹے گا ہجر طیبہ کا تصور ہے قیامت جیسا مر کے لوٹے گا مر کے لوٹے گا جو ایک بار چلا جائے گا وہ بلائے تو گناہ گار چلا جائے گا. اب ایک شعر اور سنو. آپ کے روزے پہ آتا ہوں تو شرماتی ہے, آپ کے روزے پہ آتا ہوں تو شرماتی ہے, یاد آ گئی خطائیں, خطا کار رو پڑا, مولا کی رحمتوں کا طلبگار رو پڑا. پہلے ادب سے روزے کی جانی بڑھائے ہاتھ, پھر اپنا منہ چھپا کے گناہگار پڑا. آپ کے روزے پہ آپ کے روزے پہ آتا ہوں تو شرماتی ہے, دور ہی سے چلا جائے گا وہ بلائیں, مل کے بولو وہ بلائیں تو گناہ گار چلا جائے گا, ان کی رحمت سے طلبگار چلا جائے گا. ایک محمد کی اگر ڈالی جائے, ایک محمد کی اگر بات ہٹالی جائے تو ذات انسان کا ذات انسان کا معیار چلا ذات انسان کا معیار چلا جائے. گر تیرے نام پہ مرنے کو بلایا جائے, جو تیرا ہوگا آقا جو تیرا ہو گا سر دار چلا جائے گا. اس لیے میں نے پڑھ دیا. اب بابا